बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम नासिर बडानी है। आप मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नामालूम अफराद का चर्चा तो जुबान ज़द-ए-आम है और आजकल आपको पता है कि नामालूम अफराद जहां दिल करता है कोई भी कार्रवाई डाल देते हैं। कभी किसी को उठाना हो, कभी किसी को अगवा करना हो, कुछ भी करना हो, नामालूम अफराद जो है वो आजकल हर चीज कर देते हैं और किसी भी चीज से गुरेज नहीं करते, कानून से बालातर समझे जाते हैं और किसी भी चीज को नहीं मानते, आइन को भी नहीं मानते। आज हुआ कुछ यूं कि बुशरा बीबी की जब वो अडियाला जेल इमरान खान से मिलने के लिए पहुंची, बल्कि उनके केस की समाअत भी थी, वो वहां पर पहुंची। जज मोहम्मद बशीर की अदालत में जो है वो उनकी केस की समाअत थी। जब वो अडियाला जेल के बाहर पहुंची तो वहां पर चंद नामालूम अफराद जमा हो गए और उनके खिलाफ नारेबाजी शुरू कर दी। उनको हरासा करने की कोशिश की गई। वहां पर गाड़ी के सामने आ गए वो और उन्होंने वहां पर जो है वो गाड़ी के बोनट पे हाथ मारना शुरू कर दिए शीशों की तरफ से, और हर तरफ से जो है वो उन्होंने धावा बोल दिया। वो तमाम मनाजिर मैं आप लोगों को दिखाने की कोशिश करूंगा। वहां पर जो है वो मैं आपको इंतजामात के हवाले से बताता चलूं तो इंतहाई हसास जो है वो इलाके को डिक्लेयर किया गया है। वहां पर पुलिस की भारी नफरी मौजूद रहती है। हर वक्त वहां पर जो है वो दीगर सिक्योरिटी एजेंसीज के लोग भी मौजूद होते हैं, लेकिन मजाल है कोई कि आज किसी ने भी उनको नामालूम अफराद को रोकने की कोशिश की हो या उनको जो है वो किसी भी किस्म का पुलिस की जानिब से कोई रिएक्शन आया हो या पुलिस ने रोकने की कोशिश की हो। पुलिस वहां पर जो है वो बिल्कुल सुकून से वहां पर मुतमईन अपनी जगह पर खड़ी हुई नजर आई, जबकि वहां पर उन लोगों ने, नामालूम अफराद ने नारे लगाए कि इद्दत के दौरान निकाह हराम है और जादूगरनी नामंजूर और फलानी नामंजूर, ये वो इस तरह के जो है वो अलकाबात से नवाजा गया। इस तरह के नारों की गूंज हमने सुनी। और दूसरी तरफ मैं आपको बताता चलूं कि आज नवाज शरीफ साहब की एवनफील्ड और अल अजीजिया रेफरेंस में केस की उनकी समाअत थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। अब नवाज शरीफ साहब अब से चंद लम्हों पहले पहुंच भी चुके हैं। वहां पर सिक्योरिटी के जिस तरह से इंतजामात हैं उनके हवाले से अगर बात की जाए तो वहां पर सिक्योरिटी के इंतहाई सख्त इंतजामात होते हैं। नवाज शरीफ साहब 2-2:30 बजे वहां पर आते हैं, लेकिन उससे पहले ही सुबह से ही सिक्योरिटी के इंतहाई सख्त इंतजामात होते हैं। वहां पर खारदार तारें लगाई जाती हैं। किसी को भी वहां पे, आम साइलिन में से किसी को भी वहां पर चंद लम्हों के लिए भी गाड़ी रोकने की इजाजत नहीं है। लेकिन वहां पर मुस्लिम लीग नून के कारकुनान बड़ी बड़ी गाड़ियों में वहां पर आते हैं और लग्जरी गाड़ियों में उनको, उन गाड़ियों को जो है वो ग्रासी जो लॉन होते हैं वहां पर जो है वो पार्क कर दिया जाता है रोड के साइड पे, लेकिन कोई पूछने वाला नहीं। वहां पर पुलिस भी मौजूद रहती है, ट्रैफिक पुलिस के एहलकार भी वहां पर मौजूद होते हैं, लेकिन उनको किसी भी किस्म की कोई रोक टोक नहीं की जाती, बल्कि रियासती प्रोटोकॉल के साथ नवाज शरीफ साहब को अदालत के अंदर लाया जाता है। वहां पर जब भी नवाज शरीफ साहब की पेशी होती है तो 1500 से 2000 के करीब जो है वो सिक्योरिटी के एहलकार वहां पर मौजूद होते हैं, जिनमें स्पेशल ब्रांच और दीगर जो है वो सिक्योरिटी एजेंसीज के लोग भी वहां पर खास तौर पर ड्यूटी देने के लिए आते हैं। वहां पर किसी को सवाल पूछने की इजाजत नहीं होती, वहां पर नवाज शरीफ के करीब आने की किसी को इजाजत नहीं होती। वहां पर नवाज शरीफ के सिक्योरिटी गार्ड्स की जानिब से घेरा जो है वो घेर लिया जाता है और इस तरह से नवाज शरीफ साहब अदालत में पेश होते हैं। और जब भी वो अदालत आते हैं तो वहां पर बेचारे गमले जो होते हैं वो उनकी जद में आ जाते हैं। हालांकि बहुत बड़ी जगह होती है, अहाता अदालत में अंदर जाने के लिए बहुत बड़ी जगह होती है, लेकिन हर चीज को बलाए ताक रखते हुए वो लोग जो है वो हर चीज को जो है वो क्रॉस करते हुए, गमलों को नुकसान पहुंचाते हुए, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के शीशों के जो दरवाजे हैं उनको नुकसान पहुंचाते हुए वो हर तरह से अंदर दाखिल होने की कोशिश करते हैं। और वहां पर खूब नारेबाजी की जाती है क्योंकि मीडिया के लोग वहां पर मौजूद होते हैं, रिपोर्टर हजरात वहां पर मौजूद होते हैं। इस तरह से खूब दाद समेटने के लिए मियां साहब की जो है वो शान में नारे लगाए जाते हैं वहां पर। हालांकि अदालत में किसी भी पार्टी के किसी भी बंदे को जो है वो इजाजत नहीं होती वहां पर कि वो नारेबाजी करे या इस तरह से कोई भी अपनी सियासी वाबस्तगी का इजहार करे, लेकिन वहां पर नवाज शरीफ के कारकुनान को, मुस्लिम लीग नून के कारकुनान को खुली छुट्टी दी जाती है। वहां पर वो आता है, अदालत में भी घूमते रहते हैं, वहां पर वो पौधों को भी नुकसान पहुंचाते हैं और अंदर आकर जो है वो उनका काम होता है कि नवाज शरीफ साहब के हक में नारेबाजी करें ताकि मीडिया पर ये तमाम चीजें रिपोर्ट हो कि नवाज शरीफ की मोहब्बत में लोग आते हैं। और दूसरी बात मैं आपको बताता चलूं कि जब साबिक वजीर आजम इमरान खान को इस्लामाबाद हाई कोर्ट से गिरफ्तार किया गया था, वो मनाजिर भी हमने आप लोगों को दिखाए थे, वो हमारे पेज पर और यूट्यूब चैनल पर भी मौजूद हैं।
وہ مناظر جو تھے وہ انتہائی جو ہے وہ قربناک تھے۔ وہاں پر جو ہے وہ وکلا کو سپرے کر کے اور ان کے سر پھاڑ کے ان کو الگ کیا گیا۔ سابق وزیر اعظم عمران خان کو گریبان سے پکڑ کر گھسیٹ کر، حالانکہ وہ ویل چیئر پر احاطہ عدالت میں موجود تھے، لیکن وہاں پر ان کو گریبان سے پکڑ کر رینجرز کی جانب سے ان کو گاڑیوں میں ڈال کر اور ججز گیٹ سے، جہاں پر کسی کی بھی گاڑی جو ہے وہ الاؤ نہیں کی جاتی ججز گیٹ سے گزارنے کے لیے، لیکن وہاں سے سابق وزیر اعظم عمران خان کو رینجرز کے اہلکاروں کی جانب سے گرفتار کر کے ان کو پکڑ کے احاطہ عدالت سے لے جایا گیا۔ یہ تمام تر چیزیں میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ اس وقت ملک کے اندر جو ہے وہ کیا صورتحال ہے، آئین و قانون کا کھلا جو ہے وہ مذاق اڑایا جا رہا ہے۔ کسی بھی قسم کا جو ہے وہ کوئی بھی لا اینڈ آرڈر کی جو سچویشن ہوتی ہے وہ ہر طرح سے جو ہے وہ خراب کر دی گئی ہے۔ جس کا دل کرتا ہے، جہاں دل کرتا ہے، وہ جہاں جانا چاہے وہ پہنچ جاتا ہے۔ مسلم لیگ نون کے کارکنان وہ وہاں پر پہنچ جاتے ہیں، اور اڈیالہ جیل کی اگر بات کی جائے تو وہ ایریا جو ہے وہ نہایت حساس ہے۔ وہاں پر جو ہے وہ دیگر اداروں کی بھی تنصیبات ہیں، وہاں پر یہ وہاں پر پاک فوج کی چھاونی بھی موجود ہیں، وہاں پر ڈی ایچ اے بھی موجود ہے، اور دیگر جو ہے وہ اڈیالہ جیل کے اطراف میں سیکیورٹی کے انتہائی سخت انتظامات ہوتے ہیں۔ اور پچھلی دفعہ جب ہم پیشی پر گئے تھے تو وہاں پر ایک بم بھی ملا تھا جو کہ دستی بم تھا، 5 کلو جو ہے وہ اس کا وزن تھا، اس میں بارود جو ہے بارودی مواد جو بھرا گیا تھا وہ 5 کلو تھا، اور وہ بم ملنے کے باوجود وہاں پر آج 10-15 نامعلوم افراد، بلکہ 20 اسی کے لگ بھگ جو ہے وہ لوگ ہوں گے، ان کی جانب سے وہاں پر پہنچنا اور مرکزی گیٹ پر جہاں پر وکلا جو ہے وہ اندر جاتے ہیں، جہاں سے جو بھی دیگر شخصیات آتی ہیں وہ اندر جاتی ہیں، اس مرکزی دروازے پر لوگوں کا جمع ہونا، وہاں سے نامعلوم افراد کا جمع ہو کر نعرے بازی کرنا، اور وہاں پر کسی بھی چیز کا احساس کیے بغیر، کسی بھی چیز کو دیکھے بغیر پولیس کی جانب سے کچھ بھی نہ کہنا اور خاموشی اختیار کرنا، تو یہ اس میں جو ہے وہ آپ لوگ ہی اس چیز پہ فیصلہ کریں۔ میں اس پہ جو ہے وہ کوئی بات نہیں کرنا چاہتا، ہر چیز میں نے آپ کے سامنے کھول کر رکھ دی ہے۔ وہاں پر آخری دفعہ ہم نے دیکھا کہ جب سابق وزیر اعظم عمران خان کی سالگرہ تھی تو وہاں پر کارکنان کی جانب سے اور وکلا صاحبان کی جانب سے کیک کاٹنے کی کوشش کی گئی، تب پولیس نے وہاں پر جو کارکنان تھے پاکستان تحریک انصاف کے، ان لوگوں کو بھی وہاں پر گرفتار کیا۔ وہاں پر کسی کو بھی آنے کی اجازت نہیں ہوتی، وہاں پر صرف اور صرف میڈیا کے لوگ موجود ہوتے ہیں، یا وکلا حضرات موجود ہوتے ہیں، یا پولیس اور دیگر قانون نافذ کرنے والے اداروں کے لوگ موجود ہوتے ہیں۔ لیکن آج حیرت کی بات ہے کہ وہاں پر اتنے سارے لوگ پہنچ گئے۔ اور دوسری بات میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر جس طرح سے گاڑیوں کا میں نے آپ سے پہلے بھی ذکر کیا کہ گاڑیاں جمع ہو جاتی ہیں، اور ایک بڑا ہی ایک اس طرح کا ماحول بنایا جاتا ہے کہ جیسے کوئی جو ہے وہ نیلسن منڈیلا جو ہے وہ عدالت پیش ہوئے ہیں اور ان کے ساتھ زیادتی کی جا رہی ہے، ان کو پریشان کیا جا رہا ہے، اور اسی لیے وہ بیچارے عدالت آتے ہیں، انصاف مانگنے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ سارا جو ہے وہ ڈرامہ کیا جا رہا ہے، پری پلانڈ جو ہے وہ کہانیاں ساری کی جا رہی ہیں۔ یہ بھی دبے لفظوں میں یہ اناؤنس کر دیا گیا ہے کہ نواز شریف آنے والے وزیر اعظم ہیں، ان کے علاوہ پاکستان میں کوئی دوسرا آپشن نہیں۔ اگر الیکشنز کے حوالے سے بات کی جائے تو ہمیشہ چمگوئیاں جو ہے وہ سننے کو ملتی ہیں کہ الیکشن خدا نہ خواستہ ڈیلے کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن آج وہاں پر پاکستان مسلم لیگ نون کے رہنما اسلام آباد ہائی کورٹ میں جاوید لطیف صاحب پہنچے۔ لاسٹ ٹائم میں نے ان کو روکا بھی تھا اور ان سے میری صحیح سے جو ہے وہ تلخ کلامی کہہ سکتے ہیں کہ میں نے ان سے تابڑ توڑ جب سوالات کیے تو تب وہ فوراً وہاں سے انہوں نے رفو چکر ہونے کی کوشش کی۔ آج انہوں نے عدالت میں کہا کہ مایوسی نہ پھیلائی جائے۔ احاطہ عدالت میں وہ موجود تھے جب صحافیوں نے ان سے سوال کیا کہ کیا الیکشنز جو ہے وہ ڈیلے ہونے جا رہے ہیں، لیکن انہوں نے کہا کہ الیکشنز ڈیلے نہیں ہونے جا رہے، عوام میں مایوسی نہ پھیلائی جائے، الیکشنز 8 فروری کو مطلب اپنے وقت پر ہی ہوں گے۔ یہ بھی خیر اپنے وقت پر نہیں ہو رہے، 90 دن جو ہے وہ اس حساب سے بھی نہیں بنتے۔ تو یہ آئین و قانون کا مسلسل اس ملک میں مذاق اڑایا جا رہا ہے، اور نامعلوم افراد جسے چاہیں گرفتار کر لیتے ہیں، جسے چاہیں زد و کوب کرتے ہیں، جسے چاہے مارتے ہیں۔ لیول پلینگ فیلڈ کی اگر بات کی جائے تو کسی بھی طرح سے پاکستان تحریک انصاف کو لیول پلینگ فیلڈ اس وقت نہیں مل رہی۔ تمام جماعتیں اپنے جلسے کر رہی ہیں، آئی پی پی ہو، پاکستان مسلم لیگ نون ہو، وہ اپنے کنونشنز کر رہے ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی ہو، حال ہی میں
بلاول بھٹو زرداری جو ہے وہ KPK کا دورہ مکمل کر کے واپس لوٹے ہیں، اور یہ تمام تر جو ہے وہ صورتحال ہے، لیول پلینگ فیلڈ پاکستان تحریک انصاف کو نہیں دی جا رہی، حالانکہ عوام ان کے ساتھ، عوام کی بھاری اکثریت اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہے۔ ہم دیکھتے ہیں میڈیا پر تو کسی بھی قسم کی کوریج نہیں کی جا رہی، لیکن سوشل میڈیا ایسا ٹول ہے کہ جہاں کی ویڈیوز جو ہے وہ فوراً پہنچ جاتی ہیں۔ ہم نے دیکھا کہ اپر دیر میں عمران خان کے سپاہی ایک عام جو ہے وہ وکیل نے جا کر جو ہے وہ کنونشن سے خطاب کیا، اور لوگ جو ہے وہ ہزاروں کی تعداد میں مجمع وہاں پر جمع ہو جاتا ہے، جہاں بھی جاتے ہیں وہ کنونشن جلسہ بن جاتا ہے۔ تو یہ تمام تر جو ہے وہ صورتحال آپ سب کے سامنے ہے۔ اس حوالے سے آپ لوگوں کی کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنے میزبان ناصر جہانگیر کو شہر اقتدار سے دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔